سینئر وزیر عبدالعلیم خان صفائی کے ناقص صورتحال پر سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کے اختران پر برہم ہو گئے، کہا کاغذی رپورٹیں نہیں عملی نتائج دینے کا کہا تھا، عوام کے شکوے شکایات پر خاموش نہیں رہوں گا، کام نہ کرنے والوں کی چھٹی کرائیں، عبدالعلیم خان کے افسران کو وارننگ، مزید کیا کہا عمران ملک ہمیں بتا رہے ہیں، جی عمران ملک. بالکل نظامی، یہ اس وقت صورتحال جو شہر کی ہے وہ کافی ابتر ہے، اور صفائی کی صورتحال کو اگر دیکھا جائے تو اس کی شکایت جو ہے وہ سینئر وزیر کو ان کا جو پرسنل سٹاف ہے وہ بتا رہا ہے، روزانہ مانیٹرنگ کی جا رہی ہے. اب یہ صورتحال ہے کہ جو آج اجلاس ہوا ہے تو انہوں نے جو ایم ڈی ایل ڈبلیو ایم سی ہے فرق کیوں بٹ اور جی ایم آپریشن کو 48 گھنٹے کی مہلت دے دی. انہوں نے کہا کہ 2 ماہ اب ختم ہو گئے، نرمی کا جو ہنی مون پیریڈ تھا وہ آپ کا بھی ختم ہو گیا اور ہمارا بھی ختم ہو گیا، اور شہر لاہور کو صاف رکھنے کے لیے کوئی بھی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا. ان کا یہ کہنا تھا کہ بعض افسران کو ڈانٹ ڈپٹ کے بغیر سمجھ نہیں آتی ہو تو ایسا بھی کرنا پڑ رہا تو ہم نے کرنا ہے، اور عوام کے شکوے شکایت اور پر خاموش نہیں رہوں گا. سخت بات پرس بھی ہوگی، اربوں روپے کے بجٹ کے بعد صفائی کا نہ ہونا قابل برداشت نہیں ہے، اور فرائض ادا کریں یا عہدے چھوڑ دیں ایسا نہیں چلے گا. لاہور جیسے شہر میں صفائی کی شکایت پر سمجھوتا نہیں ہو سکتا. میرا ذاتی سٹاف روزانہ کی بنیاد پر رپورٹ دے رہا ہے، گھوس ملازمین فارغ کریں، کام نہ کرنے والوں کی چھٹی کروائیں، کاغذی رپورٹیں نہیں چلیں گی، عملی نتائج دینے کا کہا ہے، خود مانیٹرنگ کر رہا ہوں، پیسہ بنانے اور کام نہ کرنے کی روش نہیں چلے گی. سینئر وزیر کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں آپ نے رپورٹ نہیں دینی، ہم نے شہر لاہور جو ہے وہ صاف چاہیے، ستھرا چاہیے، شہریوں کی ایک بھی شکایت جو ہے وہ درج نہ ہو. جو روٹین کا کام ہے آپ کی رپورٹ کے مطابق آپ جو اپنی فائل ہمیں دکھا رہے ہیں اس کے مطابق لاہور شہر صاف ہے، مگر جو دیکھنے کی جو آنکھ ہے وہ اس میں کچھ بھی صاف نظر نہیں آ رہا. اور 2 دن کی مہلت میں دیتا ہوں، اور 48 گھنٹے کا وقت دیا انہوں نے ایم ڈی ایل ڈبلیو ایم سی اور جی ایم آپریشن کو کہ مجھے کسی صورت میں بھی کسی کو بھی فارغ کریں، مجھے شہر لاہور جو ہے وہ صاف چاہیے. جی مجھے شہر لاہور صاف چاہیے، جس کو فارغ کرنا ہے کریں، کاغذی کاروائیاں نہیں چلیں گی. شکریہ عمران ملک اپڈیٹ کرنے کے لیے.